اس مرد مجاہد نے جس کا نام بدر الاسلام ہے ایک بات کہی تھی جو کہ آج تک مجھے یاد ہے اور جس کی وجہ سے میں آج تک ان کو ایک لیڈر مانتا ہوں. انہوں نے کہا تھا کہ اگر وہ حضرات جن کے اپنے مفادات آج دور میں اس بدل اس تحریک کا جھنڈا نہیں اٹھانا چاہتے ہیں, میں اکیلا اس جھنڈے کو اٹھاؤں گا اور آپ تمام لوگوں کے ساتھ مل کر میں اس کو اس منٹ کے انجام تک پہنچاؤں گا. نہ دیتے تو شاید اس ملک میں آج جمہوریت نہیں ہوتی. جمہوریت اللہ تعالیٰ کی مدد کے بعد اگر کسی بات کی مرحوم منت ہے تو یہ آپ لوگوں کی مرحوم منت ہے, سول سوسائٹی کی مرحوم منت ہے. جب آپ کو یاد ہوگا کہ 16 مارچ 2009 کو جب یہاں سے یہ نکلا تھا لانگ مارچ, تو پاکستان کے کوئی ایسا کونا نہیں تھا جہاں سے لوگ امٹ کر اسلام آباد میں آ گئے تھے, اور اس وقت کی حکومت کو جو کہ پیپلز پارٹی تھی اس کو مجبور کیا تھا کہ آپ رات کے 4 بجے ایک ایگزیکٹو آرڈر پاس کر کے جمہوریت کو عدلیہ کو بحال کریں, اور جو ججز جن کو مشرف نے غیر قانونی طور پر نکالا تھا غیر راجی طور پر ان کے اوپر مسلسل پر لائے. یہ صرف آپ لوگ کی طاقت کا ایک مظاہرہ تھا. آپ ہمارے پروگرام سے متفق ہوں گے, ہم اس پارلیمانی سسٹم کو جس میں ہم سے جو ہو سکے گا ہم کریں گے, آپ مہربانی کریں.